ईश्वर की शपथ लेता हूं कि अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने जैसे आज पूरा दिन देखा होगा नरेंद्र मोदी साहब ने हिंदुस्तान के वजीर आजम का हलफ उठा लिया है। अनप्रेसिडेंटेड कवरेज हुई पाकिस्तान में नरेंद्र मोदी साहब के इस हलफ की, जो आज वो वजीर आजम प्रधानमंत्री बने हैं हिंदुस्तान के। अनप्रेसिडेंटेड इसलिए भी शायद कि अनप्रेसिडेंटेडली पाकिस्तान का कोई वजीर आजम हिंदुस्तान के वजीर आजम की ओथ टेकिंग सेरेमनी में पहली दफा शरीक हुआ। और पाकिस्तान में बहुत से ये दो व्यूज और या स्कूल्स ऑफ थॉट यहां पे सामने आए। एक का ख्याल था, मानना था कि वजीर आजम साहब को हिंदुस्तान नहीं जाना चाहिए था। पाकिस्तान ने मुतअद्दिद बार माजी करीब में एक्सटेंड किए हैं हिंदुस्तान के वज़ीर आजम को, जो वजीर आजम खुसूसन मनमोहन सिंह साहब जो पिछले 10 साल रहे, उनको पाकिस्तान आने की दावत दी जाती रही, लेकिन उनकी जानिब से मुसलसल इनकार रहा और इनकार के साथ ही इल्जामात की बारिश भी जो पाकिस्तान पर होती रही। जब वज़ीर आज़म साहब मुंतखब हुए मियां नवाज शरीफ साहब, तो उस वक्त भी मनमोहन सिंह को पाकिस्तान आने की और उनकी ओथ टेकिंग में आने की दावत दी गई थी, लेकिन उस टाइम भी हिंदुस्तान ने इनकार कर दिया। अब कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान को इस तरह एक इन्विटेशन पर हिंदुस्तान नहीं जाना चाहिए था। देखना चाहिए था कि पॉलिसी क्या बनती है हिंदुस्तान का की सोच। और नरेंद्र मोदी साहब जो गुजरात के जो मैसेकर था मुसलमानों का, 1000 से ज्यादा मुसलमानों को कत्ल कर दिया गया था गुजरात में, उसका इल्जाम भी उनके सर है। कोई उनको वीजा देने को तैयार नहीं, लेकिन पाकिस्तान के वजीर आजम उनकी ओथ टेकिंग में चले गए। ये एक और व्यू पॉइंट है। लेकिन दूसरा व्यू पॉइंट ये भी कहता है कि हिंदुस्तान के साथ अब मामलात को नॉर्मलाइज होना चाहिए, ट्रेड को आगे बढ़ना चाहिए। जैसे कि पिछले कुछ अरसे में ट्रेड की बहुत बात भी चली कि पाकिस्तान हिंदुस्तान को मोस्ट फेवर्ड नेशन नहीं, लेकिन नॉन डिस्क्रिमिनेटरी एक लफ्ज नया निकाला गया कि इन बुनियादों पर हम ट्रेड हिंदुस्तान के साथ कर सकते हैं। बॉर्डर खोला जाएगा, जो अटारी का बॉर्डर है उसके जरिए ट्रेड की जाएगी। सो ये दो व्यू पॉइंट्स हैं। हमें आज ये देखना है कि क्या मियां साहब का फैसला दुरुस्त था, और अब जबकि कल मुलाकात होगी उसमें क्या बात होनी चाहिए, पाकिस्तान की पोजीशन किस तरह बेहतर प्रेजेंट की जा सकती है। वाइस मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ साहब, दिफाई तजज़ियाकार, बहुत शुक्रिया आपका। मोहम्मद जुबैर उमर साहब, मिनिस्टर प्राइवेटाइजेशन, बहुत शुक्रिया आपका, कराची से हमारे साथ मौजूद है। फरीद पराचा साहब, जमात इस्लामी का एक मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है, इस पर मियां साहब को नहीं जाना चाहिए। और जफर इलाली साहब, साबिक सफीर, उनसे अगर इजाजत दें तो मैं शुरू करूं कि उनका नुक्ता नजर इस सारे मामले पर क्या है। जफर इलाली साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर, आपका पहला नुक्ता नजर, अगर आपसे पूछा जाता कि इस ट्रिप पर मियां साहब को जाना चाहिए या नहीं, आपका जवाब क्या होता? देखिए, मेरा रिएक्शन ये था कि इन द लॉन्ग रन कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर ये जाएं या ना जाएं। अब आपको ये सोचना पड़ता है कि मुसलमान सेंटिमेंट्स कितने इंपॉर्टेंट हैं, मुस्लिम सेंटिमेंट्स इंडिया, मुस्लिम सेंटिमेंट्स पाकिस्तान कितने इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो मोदी ने कहते रहा है बिफोर द कैंपेन, और खास तौर कैंपेन में, देखिए उसने एक चीज कहा कैंपेन में, जिसने हसीना वाजिद ने, इसलिए वो नहीं आई, उसने कहा कि असम का राइनो का पॉपुलेशन जो है वो बैडली इम्पैक्टेड एज अ रिजल्ट के ऑफ बांग्लादेशी माने मुसलमान रेफ्यूजीज, उनको इन्फिल्ट्रेटर्स कहते हैं। कहने की बात सिर्फ ये है, वो इतना बुरा लगा हसीना वाजिद को कि वो नहीं आई। अब मोदी साहब जो हैं ऐसे चीजें कहते रहते हैं, और कहा है इवन ड्यूरिंग द कैंपेन, वो कहते हैं पिंक रेवोल्यूशन, जैसे आपने शायद पढ़ा होगा आर्टिकल्स में, पिंक रेवोल्यूशन माने कि वो चाहते हैं कि बीफ ना इंपोर्ट हो, और मुसलमानों के साथ उनका अपना एनिमस जो है वो इतना वाजे है कि 282 में से एक आदमी भी मुसलमान नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये सब चीजें हैं मोदी साहब के बारे में, जो राइटली रिजर्वेशंस आ रहे हैं मुसलमानों के। मगर अगर वो समझ जाएगा कि भाई ये रिजर्वेशंस हैं और मैं आई हैव टू क्या कहते हैं ओवरकम दीज हैंडीकैप्स, तो फिर शायद ठीक हो। मेरा लेकिन जफर इलाली साहब, ये वही नरेंद्र मोदी साहब हैं जो मनमोहन सिंह पर तनकीद करते रहे अपनी पूरी इलेक्शन कैंपेन में। उन्होंने कहा ये हमारे गले काट रहे हैं, जबकि आप उनके वजीर आजम को चिकन बिरयानी खिला रहे हैं। एक उनका बड़ा फेमस कोट उन्होंने ये किया। दूसरी तरफ उन्होंने कहा गोलियों और बमों के शोर में मुज़ाकरात कैसे मुमकिन है। टीवी इंटरव्यू में ये बात कही थी मनमोहन सिंह साहब ने। हम आपको सुना भी देते हैं मनमोहन सिंह साहब का, सॉरी नरेंद्र मोदी साहब ने। सुनिएगा, इनका ये नुक्ता नजर है इस सारे पर। लेकिन दूसरी तरफ जो ही वो
अक्सरियत लेते हैं, पाकिस्तान के वजीर आज़म को इन्वाइट करते हैं, तो क्या ऑपोजिशन की पॉलिटिक्स और हुकूमत की पॉलिटिक्स में फर्क बन जाता है? पहले सुनिएगा सर कहते क्या वो। 26/11 की घटना के समय आप इंचार्ज होते तो क्या कर सकते? पहली बात है, जो मैंने गुजरात में किया वो करके दिखाता, मुझे देर नहीं लगती। पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब देना चाहिए, ये लव लेटर लिखना बंद करना चाहिए। ये है नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने कहा गुजरात की भाषा में मैं जवाब देता। 26/11 बॉम्बे अटैक्स का जिक्र है, ये जब सवाल पूछा गया तो जफर हिलाली साहब, उनका हार्ड लाइन पोजीशन स्टैंड तो बहुत हार्ड लाइन है, लेकिन आते साथ ही पाकिस्तान के वजीर आजम को उन्होंने हिंदुस्तान आने की दावत भी दे दी। सॉफ्ट नजर आएंगे आपको? देखिए, दो चीजें। पहले जो उन्होंने ये स्टेप किया डिप्लोमेटिकली, इट वाज अ वेरी एस्ट्यूट स्टेप, ये अच्छा स्टेप था। अगर पाकिस्तान ना कहता तो सीमिंगली आइसोलेटेड होता सार्क में। अगर पाकिस्तान ना कहता तो ऐसा लगता कि हालांकि इसका रेप्यूटेशन ठीक नहीं है, जब इसने वाकई कोशिश की कि भाई बेहतरी आए तो पाकिस्तान ने पहला इनकार कर दिया था। और इसका अपना मेरे ख्याल में सोच ये था, और लोगों का जो इसको मशवरा दे रहे हैं कि पाकिस्तान एक्सेप्ट नहीं करेगा इन्विटेशन। अब चलिए, जैसा भी है हमने कर लिया है। अब सिर्फ एक बात है जो नवाज शरीफ साहब को पता होना चाहिए, जब वो उसके साथ बैठते हैं आंख में आंख मिला के, जब उसको वो रीड करते हैं, उससे एक कमिटमेंट लेना चाहिए कि भाई अगर ये समिट लेवल मीटिंग्स विल कंटिन्यू, उससे पहले ऑफिशियल मीटिंग्स, और हम अपने जो प्रॉब्लम्स हैं वो रिजॉल्व करेंगे, एंड इट विल बी अ रिजल्ट ओरिएंटेड डायलॉग। अगर वो बॉल किया, अगर वो कहा नहीं नहीं पता नहीं, देखिए मैं देख रहा हूं, मुझे 2-3 महीने, तो ठीक है 2-3 महीने आप ले लें, मगर इस जवाब पे बहुत सारा डिपेंड करेगा द फ्यूचर कोर्स ऑफ रिलेशंस। ठीक है, गुजरात के मोदी में शाहिद लतीफ साहब और दिल्ली के मोदी में कुछ फर्क तो होना चाहिए। वो फर्क, जैसा मैंने पहले कहा, कुछ फर्क तो नजर आया है। पाकिस्तान को दौरे की, वजीर आजम नवाज शरीफ साहब को दौरे की दावत देना, कितना फर्क होगा ये? आपको लगता है कि वो नरेंद्र मोदी जिसको हमने थोड़ी देर पहले सुना, जो कहा था कि अगर मुंबई मेरे वक्त में होता तो मैं वही करता जो गुजरात में मैंने किया है? गुजरात की भाषा इस्तेमाल, मैं गुजरात की भाषा इस्तेमाल को, हम सारे जानते हैं गुजरात की भाषा उन्होंने क्या इस्तेमाल की है। आज तक मुसलमानों का जो खून है उनके हाथ पे है, और उन्होंने बाय द वे इस पे कभी माजरत भी नहीं की, बल्कि बड़े फखरिया अंदाज में कह रहे हैं, आज के जमाने में कह रहे हैं कि मैं 2002 वाला मोदी ही होता अगर बंबई वाला मामला जो है मेरे दौर में होता। तो एक तो बात तय हो गई कि माइंड सेट में कोई चेंज नजर नहीं आया मुझे। अगर आज भी उन्होंने, लेकिन ऑपोजिशन माइंडसेट और गवर्नमेंट माइंडसेट क्या फर्क होता है? नहीं, मैं उसी तरफ मैं आपको लेके आ रहा हूं। यानी आज भी उन्होंने, इसको आप ये भी कह सकते हैं कि वोट लेने के लिए एंटी पाकिस्तान सेंटीमेंट इस्तेमाल किया गया, और मेरा ख्याल है उनकी मुख्तलिफ हुकूमतें माजी में भी ऐसा करती रही हैं। चले ये भी हम ग्रांट कर देते हैं। मैं एक और इंपॉर्टेंट स्टेप जो है वो देख रहा हूं, वो ये है कि आज आपने पढ़ा होगा उनके एक्स आर्मी चीफ वीके सिंह साहब ने, वो उनके डिफेंस मिनिस्टर बनने जा रहे हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस। ओके, डिफेंस का वो पोर्टफोलियो खुद शायद अपने पास शायद रखे हो, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस भी। अब अगर वीके सिंह की हिस्ट्री और वो कौन है? वो शख्स हैं जिन्होंने अपनी किताब में बरमला ये लिखा है कि मैंने TSDs के नाम से दहशतगर्दी के विंग बनाए, सेल्स बनाए, टेक्निकल सर्विसेज डिवीजन्स का नाम दिया गया। उनका ऑब्जेक्टिव यह था कि दहशतगर्दी करवाना और पाकिस्तान को बदनाम करना, यानी दहशतगर्दी खुद करवानी हमने और उसका नाम पूरी दुनिया में पाकिस्तान पे लगाना। और तो समझौता एक्सप्रेस में हम देख चुके हैं, अच्छा, जो कि पाकिस्तान इसी के ऊपर वो सतीश वर्मा वाला एफिडेविट भी याद है, उसमें तो खुल्ला एजेंसीज के लोगों ने एडमिट किया कि समझौता एक्सप्रेस, पार्लियामेंट, बॉम्बे, ये सारा उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने करवाया। मकसद ये है कहने का, क्या आप में इतनी जुर्रत है आज? हम ठीक है, मैं भी इस चीज को सपोर्ट करता हूं कि हमें आइसोलेट नहीं होना चाहिए था, मगर शायद इसको थोड़ा बेहतर मैनेज किया जा सकता था। हसीना वाजिद की तरह आप भेज भी देते किसी को, मगर एक पॉइंट भी रजिस्टर कराते। पर्टिकुलरली आपको 1 साल पहले वहां से रिफ्यूज किया गया, और उनके प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर ने बारहा इन्विटेशन। आपको अपने ओपनिंग में परवेज मुशर्रफ साहब का, अभी भी यहाँ पे खड़े हैं, आपको याद होगा सार्क का वो इजलास जब वाजपेयी साहब पाकिस्तान आने से इनकार कर रहे थे, और हमारे सदर उस वक्त के परवेज मुशर्रफ साहब उनकी सीट पर गए
ان سے ہاتھ ملا, اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت کیا تالیاں بجی تھی کہ چام کر دیا پرویز مشرف صاحب نے. اگر مشرف صاحب یہ کریں وہ ٹھیک کر رہے ہیں, نہیں میں یہ ہرگز نہیں, اگر ایک پولیٹیشین کرے وہ غلط کرے, that maybe we have to keep in mind also. look into that. میں نے میری اوپننگ سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ آپ نے کر دیا, ٹھیک کر دیا, اور میں نے ہرگز یہ نہیں کہا. ہمارے حالات آپ کو یاد ہوگا کارگل کے بعد اور بہت ہی سینسٹیو, انڈین پارلیمنٹ کے بعد کا یہ واقعہ ہے جب سارے سینسٹیو, آئی بال ٹو آئی بال فورسز آپس میں بارڈر میں آمنے سامنے کھڑی, وہ سارے سینسٹیو تھے. شاید اسی کی وجہ سے یہ کام کیا گیا. مگر آج جو حالات ہیں میرا نہیں خیال کہ اتنے نازک ہیں. نمبر 2, آپ کے ساتھ ابھی حال میں اور پھر اسی شخص نے جو کچھ پری الیکشن کیمپین میں بات چیت کی ہے وہ مد نظر ہمیں ہر صورت رکھنی چاہیے. ذرا میں اس کو بتاؤں گا کہ کیا مودی صاحب بدل پائیں گے, ایک اور بھی اگر آپ بھیج دیتے تو آپ کی حاضری مارک ہو جاتی. ٹھیک, لیکن وزیر اعظم ہے, ٹھیک ہے, وزیر اعظم کو جو دکھایا گیا کہ وزیر اعظم آ گئے, آپ انڈین پریس دیکھیں, آپ امریکن پریس دیکھیں, آپ اب ہمیں آگے چلنا ہے نا. ٹھیک, آگے چلنا. اچھا زبیر عمر صاحب, زبیر صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب کے اس دورے کو؟ جیسے کہ آپ نے سنا ظفر لالی صاحب بھی اور شاہد لطیف صاحب کو بھی, آپ کا خیال ہے کہ کچھ سوچا ہوگا وزیر اعظم صاحب نے جاتے ہوئے, کیا سوچ کے گئے ہیں؟ ہم ٹریڈ آگے لے کر جانا چاہ رہے ہیں, ہم مسائل حل کرنا چاہ رہے ہیں, اور یہ اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے؟ بالکل, پہلی بات تو یہ ہے کاشف عباسی, ہر ایک کا اپنا اوپینین ہوتا ہے اور 2 رائے ہو سکتی ہیں, اور یہ ایک مشکل فیصلہ ہے کہ جی وزیر اعظم کو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے, اور کس طرح سے اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کرانا چاہیے اوور دا پاسٹ ایونٹس. بات یہ ہے کہ ہمیں جو سینٹرل فوکل پوائنٹ ہے وہ پاکستان کے 18-19 کروڑ عوام کو سامنے رکھ کے کرنا چاہیے, ان کی اکنامک اور معاشی صورتحال کو کر کے آگے چلنا چاہیے. اس میں ایموشنز کو بیچ میں لے کے آنا میرا خیال ہے تھوڑا سا مشکل ہے. مختلف ممالک میں بہت سے حالات خراب ہوتے ہیں, پاکستان اور ہندوستان کے بھی خراب رہے ہیں. آپ نے پرویز مشرف صاحب کا ریفرنس دیا, میں جنرل ضیاء کا بھی بتا دوں, وہ آپ کو یاد ہوگا کرکٹ دیکھنے چلے گئے تھے, بڑے سینسٹیو حالات تھے اس وقت. بالکل نہیں سینسٹیو, وہ تو اب دیکھیں نا, ایئر مارشل صاحب کے ویو پوائنٹ سے میں ہو سکتا ہے اختلاف کروں, سینسٹیو اس وقت تھے, یہ اب زیادہ ہیں. پاکستان انڈیا ریلیشنز ہیو بین ہسٹری آف 1 step forward and 2 step backwards. اب ہم وہ نہیں کرنا چاہتے, اور وہ کیوں نہیں کرنا چاہتے اس کی بڑی سمپل سی ریزن ہے. ہمارا جو سینٹرل فوکل پوائنٹ ہے فورن پالیسی کا, اٹس اکنامک ریلیشنز, کہ پاکستان کے عوام کو دیکھیں کوئی بھی چیز ڈیسیجن ہوتا ہے اس میں 100% ون ون نہیں ہوتا, کچھ ڈاؤن سائڈ بھی ہوتی ہے. کوئی 100% کے پاکستان اگر ہندوستان کے پاس جا رہے ہیں, وزیر اعظم جا رہے ہیں, تو اس کی ڈاؤن سائڈ بھی ہے, بالکل جس طرح ظفر ہلالی صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا, ایئر مارشل صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا. لیکن ان دا اوور آل کانٹیکسٹ آف تھنگس واٹ ول بی اچیو بٹ ناٹ گوئنگ. اور ہم وہ پروٹیسٹ کس طرح سے, ایک نریندر مودی صاحب پری الیکشن ریٹورک ایک ہوتا ہے دنیا بھر میں, اور پوسٹ الیکشن ریٹورک ایک ہوتا ہے. گجرات کے مودی صاحب اور دلی کے مودی صاحب میں فرق بتا دوں کہاں سے آئے گا. گجرات جو مودی صاحب کو الیکشن میں فتح حاصل ہوئی ہے آن دا بیک آف ہز اکنامک ایجنڈا, ان کا اور تو کوئی کرائٹیریا نہیں تھا. جو انہوں نے گجرات میں ڈیلیور کیا ہے, ہندوستان کے عوام چاہتے ہیں کہ وہی وہ ڈیلیور کریں پورے ہندوستان کے عوام کے لیے. نہیں سر, آپ ذرا گجرات کے سٹیٹسٹکس دیکھیں, آپ گجرات کے سٹیٹسٹکس دیکھیں, میں معافی چاہتا ہوں, گجرات میرا خیال ہے میں اکنامک ڈیلیوری کی بات کر رہا ہوں. ہندوستان میں کاشف میں اس کو ڈینائی نہیں کر رہا, not in the top 5 or 7, It's not. 14 نمبر پہ, 15 اسٹیٹ میں سے تقریباً درمیان میں ہے. جی سر میری سن, اور دوسرا میں ایک اور سوال جو بات کر رہا ہوں, نمبر 12 ظفر ہلالی صاحب, نمبر 12 پہ ہے جی گجرات, جو اوور آل سٹینڈنگ ہے ہندوستان میں. کیا کہا ہے میں نے, کب نمبر 1 اور نمبر 2 کا تو میں مقابلہ ہی نہیں کر رہا. سر آپ تو گروتھ کی بات کریں, میں صرف ایک سوال زبیر صاحب, نریندر مودی صاحب کو آپ نے ایٹمی دھماکے بھی کیے تھے, ایموشنز کی وجہ سے کیے تھے, پبلک اوپینین کی وجہ سے کیے تھے, حالانکہ آپ کو اربوں ڈالر اس ٹائم آفر کیے جا رہے تھے. آپ میاں صاحب بڑا کریڈٹ لیتے اس بات کا کہ ہم ایموشنل, ہم نے قوم کی سینٹیمنٹ کے ساتھ ہم گئے, ورنہ ہمیں ہندوستان, امریکہ کہہ رہا تھا کلنٹن صاحب نے مجھے کتنے, اور پاکستان کی ایلیٹ نے جس میں ظفر ہلالی صاحب اور ایئر مارشل صاحب اور آپ سب شامل ہیں, وہ جو ڈالرز فریز ہوئے تھے جس کے بدلے میں روپیز ایکویولنٹ روپیز مل رہے تھے, آج تک معاف نہیں کیا وزیر اعظم صاحب. کیوں معاف کریں؟ وہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ یہ قربانی دیں, اس کا کیا بنا, وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. میں جب کاشف all I am saying is
کہ آئی تھنک وی ہیو ٹو موو کاشسلی. ہم بھی یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم جھپیاں ڈالنے جا رہے ہیں نریندر مودی کے ساتھ. ایک اپرچونٹی, اور پلیز آلسو ریمبر دیر از این انٹرنیشنل کمیونٹی آلسو واچنگ ویری کلوزلی. international community that refused to go. ڈپینڈ کرتے ہیں. Let's not forget international community that American refused to president go. hasn't حالانکہ gone. سر میرا خیال ہے کہ ایسی ڈپلومیٹک مووز میں جیسے میں نے مشرف صاحب کا بتایا کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ہمیں ایک لاجک اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. زبیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں اٹس اکنامکس, معیشت کی بات ہے, 20 کروڑ لوگ ہیں, غربت سے بیچارے پسے ہوئے ہیں. پراچا صاحب بریک کے بعد ذرا آپ اپنا نقطہ نظر دیں کہ معیشت کی گیم ہے, ایموشن. جانے سے پہلے آپ کو دوبارہ مودی صاحب کا وہ کلپ ضرور سنا دیں. یہ ہے نریندر مودی صاحب, ہندوستان کے, جن کو گجرات کا نریندر مودی کہا جاتا ہے, بچر آف گجرات, کئی لوگ ان کو کہتے رہے ہیں. وہ ان کی سوچ پہلے کیا تھی اور اب کیا تبدیلی آئے گی, ذرا یہ دیکھ لیجیے. 26/11 کی گھٹنا کے سمے آپ انچارج ہوتے تو کیا کر سکتے؟ पहली बात है जो मैंने गुजरात में किया वो करके दिखाता. मुझे देर नहीं लगती. पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब देना चाहिए. ये लव लेटर लिखना बंद करना चाहिए. वेलकम बैक नाज़रीन. ब्रेक में भी बड़ी हीटेड डिबेट चलती रही है. यानी एक बड़ा सीरियस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात को इनिशिएट कैसे किया जाए, पाकिस्तान की पोजीशन होनी क्या चाहिए. इस बात से शायद किसी को इतराज नहीं कि हिंदुस्तान के साथ आप बातचीत करें, ताल्लुकात होने चाहिए, बेहतर होने चाहिए, ट्रेड भी होनी चाहिए, इकोनॉमिक्स भी होनी चाहिए, लेकिन किस तरह, ये एक चीज है जिसके ऊपर शायद डिसएग्रीमेंट ब्रेक के दौरान भी जारी रहा. मैं पहले अगर इजाजत दें प्राचा साहब से पूछूं. प्राचा साहब, गुजरात के मोदी साहब जो बड़े काउबॉय स्टाइल मोदी साहब हैं, जिनका ये मानना है कि अगर मैं होता मुंबई के वक्त तो शायद फिर वही होता जो मैंने गुजरात में किया. अब आपको क्या लगता है, बेहतर हालात होने चाहिए, ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए, क्योंकि उन्होंने तो पाकिस्तान की तरफ हाथ बढ़ा दिया इन्विटेशन देके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. होने चाहिए से तो किसी को भी इनकार नहीं है. ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, हर कोई ये कहेगा, लेकिन किस कास्ट पर. आपने लफ्ज इस्तेमाल ही किया है, किस तरह नहीं, किस कीमत पर. ठीक है. यानी हम किस कीमत पे ताल्लुकात जो है वो करना चाहते हैं. ये दावत सिर्फ देने से ताल्लुकात अगर ठीक हो जाते हैं तो फिर तो मनमोहन को भी दावत दी गई और हल्फ वफादारी की ही दावत दी गई. फिर मोदी को भी दावत देने में पहल की हमारे वजीर आजम ने और कोई जवाब उसका नहीं मिला. इसलिए ये कोई हम यानी एक कॉस्मेटिक सी कार्रवाई से समझ रहे हैं कि वो ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे उन मुल्कों के दरमियान जिनके दरमियान 3 जंगें हुई हैं, जहां 89 से हालत जंग के अंदर है. कोई फर्क नहीं है. ये मोदी साहब ने ये तो इलेक्ट होने के बाद कहा है कि कश्मीर की खसूसी हालत खत्म कर दी जाएगी. यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक कश्मीर के अंदर थोड़ा सा भी ये बाकी बच गया है उनके कि वहां की कुछ हैसियत खसूसी है, उसको भी वो खत्म करने का इजहार कर रहे हैं. अटूट अंग तो हर कोई उनमें से कहता है. और ये ट्रेड क्या है, यानी अंदाजा लगाएं. मुझे अफसोस होता है कि हम ट्रेड करते हुए मसला कश्मीर को सिरे से भुला देते हैं. आपकी मईशत का इन्हसार जिन दरियाओं पे है, जरी मईशत को तो कभी हमारे जुबैर उमर साहब और इनकी पार्टी शुमार ही नहीं करती ना. हमारी जरी मईशत जो है वैसे हिंदुस्तान के साथ हमारी ट्रेड रुकी कब थी? बारे में देखें, मेरी बात यहाँ मुकम्मल होने दे. नहीं, मैं आपसे सवाल बात कर लें. आपसे पूछ रहा हूँ, ट्रेड रुकी कब है हिंदुस्तान के साथ, आप जानते हैं? 65 में रुकी थी. क्या रुकी है? 48 के बाद 65 तक ये ट्रेड 47 से चलती रही है. ट्रेड के अंदर बेनिफिशियरी कौन है? यानी यही समझ लें कि कितनी ट्रेड हुई थी, भारत ने कितना हमसे कमाया, हमने भारत से कितना कमाया. 18 करोड़ की मंडी आप उनके सामने फेंकना चाहते हैं. अपने काश्तकार को फायदा दिए बगैर, यानी उसको सब्सिडी दें आप इनपुट्स के ऊपर, उसके लिए तैयार नहीं है. भारत से आलू और टमाटर और प्याज लेने के लिए तैयार है. यानी आपका सारा फोकस यह है कि भारत का जो है वो वहां का काश्तकार, वहां का सनतकार, यानी यहां की इंडस्ट्री तबाह हो जाए ना. आप जो है उसके लिए कोई कोशिश कर रहे हैं कि यहां पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमारी बिजली की और तवानाई. नहीं सर, आप मुझे ये बताइए आपका क्या मौक़िफ़ है सर कि पहले हम अपने माशी हालात बेहतर करें फिर ट्रेड करें, या करें ही नहीं जब तक मसला कश्मीर हल होता है? दो मुख्तलिफ मौक़िफ़ है. माशी हालात देखे ना, माशी ट्रेड करने के लिए चाइना मौजूद है,
ایران موجود ہے. ایران سے کتنی ہم ٹریڈ کر رہے ہیں, بھارت کر رہا ہے ایران سے ٹریڈ, ان کی کرنسی میں کر رہا ہے, ہم کتنی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. وسط ایشیا کی طرف ہماری کتنی توجہ ہے, ہماری ترکی کی طرف کتنی توجہ ہے. دیکھیں نا, یعنی آپ نے سارا دار و مدار کیا ہوا ہے کہ نہ آپ ٹیکس کا نظام بہتر کریں گے, نہ لوٹی ہوئی دولت واپس لائیں گے, نہ پاکستان کے وسائل کو ٹھیک استعمال کریں گے. آپ کا خیال یہ ہے کہ معیشت کے دروازے بھارت کے ساتھ ہماری تجارتی لین دین سے ہمارے لیے معیشت کے دروازے کھل جائیں گے, کس اصول کے تحت کھل جائیں گے. ٹھیک ہے, میں ذرا یہی سوال ظفر ہلالی صاحب سے پوچھ رہا ہوں. لیکن کیا سینٹیمنٹس ہوں گے کشمیر کے, جو پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں, جو پاکستان کشمیر بنے گا پاکستان کہتے ہیں, اگر اجازت دے پراچا صاحب, آپ کے خیال کے اندر تو کوئی نہ آپ کے لیڈر کرتے ہیں نہ آپ کرتے ہیں. میں ذرا اگر ظفر ہلالی صاحب سے یہ سوال پوچھوں. ظفر صاحب, یہ کشمیر ورسز ٹریڈ, یہ ایکویشن پاکستان میں پچھلے کچھ 3 مہینے میں نے بہت سنی ہے. جب یہ بات ہوئی کہ ٹریڈ اگریمنٹ ہوگا ہندوستان کے ساتھ, تو فوراً کشمیر کا ذکر آ جاتا ہے. کشمیر حل کیے بغیر, پانی حل کیے بغیر, کیا یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, پوائنٹ از دس, ہم لوگوں کو اکنالج کرنا چاہیے اپنے آپ کے فیلنگز اور سینٹیمنٹس, ہم لوگوں کو ماننا چاہیے. اور اگر بھی یہ انریزنیبل لگے, اس کا مطلب نہیں ہے they should be discounted. کوئی ایسی چیزیں ہیں جو دل کو لگتی ہے, کوئی ایسے مینرزمز ہیں, کوئی ایسے سوچ اور خیال ہیں جو شاید ریشنل نہ ہو مگر ہمارے دل کو لگتے ہیں. اور کشمیر ہمارا دل کو لگتا ہے, اور ہمارا کوز جو ہے کشمیر میں اٹس اے ویری مورل کوز. دیکھیے, ہم نے اب تو یہ کہہ دیا ہے کہ اگر کشمیری پلیبسائٹ نہیں چاہتے اور اگر ہندوستان کی راج وہ مان لیتے ہیں تو پھر ہم بھی ماننے کے لیے تیار ہیں. مثال کے طور پہ tell me, isn't that a huge change کہ نہیں امپلیمنٹ کرو UNCCIP ریزولوشنز کو. میرا مطلب ہے کہ پاکستان چاہتا ہے جو کشمیریز چاہتے ہیں. اگر کشمیریز نہیں مانتے ہیں, وہ مسلمان اتنا سفر کیا ہے, ہمارا کیا بنتا ہے کہ ہندوستان کو کہیں اچھا یار تھوڑا سا ٹریڈ ویٹ کر دو, ہم بھول جائیں گے کشمیر کو. دیٹس نمبر 1. اور دوسری بات, پلیز انڈرسٹینڈ, مودی از اے ہندو نیشنلسٹ, یہ انڈین نیشنلسٹ نہیں ہے. اگر یہ انڈین نیشنلسٹ ہوتا تو انڈین نیشنلسٹ بڑے مسلمان بھی ہوتے تھے. اینڈ آئی ڈونٹ مین کہ ضروری ہے کہ وہ جنہ سے اگری کریں. میرا مطلب یہ ہے کہ ہندو نیشنلسٹ ہونا, یو مین کہ یو وانٹ ہندو راج ان انڈیا, اور یہ جو ہے اٹ از ان ایکسپٹیبل. یہ تو دس از وائی پاکستان کیم انٹو بینگ. یہ ایک لیڈر نہیں ہے, اسٹیٹسمن نہیں ہے, یہ ایک RSS کا جیالہ ہے, اس کا پورا کریئر RSS کا جیالہ ہے. تو جب لوگ کہتے ہیں ٹرانسفارمیشن آئے گا, دلی کا بن جائے گا, میں سمجھتا ہوں خدا کے لیے آپ اس کی بیک گراؤنڈ دیکھیں. 50 سال RSS کی ٹریننگ لی ہے. ٹھیک ہے, وہ دلی کا نہیں بنے گا. جی زبیر صاحب, اب آپ اکنامکس کی بات کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں, ایک ایموشنل آرگومنٹ ہے کشمیر کا ورسز ایک پریکٹیکل آرگومنٹ ہے. بالکل صحیح بات ہے. میرا خیال ہے پراچا صاحب کی بھی پوائنٹ آف ویو بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہلالی صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو, بٹ یو اسٹل ہیو ٹو ڈیل ود اٹ, یو کانٹ اگنور. بات یہ ہے کہ کاشف, دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جو نیبرز کے ساتھ ٹریڈ کیے بغیر آگے بڑھ سکتا ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. دنیا میں بہت سے ممالک کے درمیان جھگڑے ہیں. تائیوان کا اور چائنا کو ہم بہت اچھا دوست سمجھتے ہیں. میرا خیال ہے تھوڑا سا ہم سیکھ لیں. ٹینز آف بلینز آف ڈالرز کا ٹریڈ ہے چائنا اور تائیوان کا. وہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ انہوں نے یہ نہیں ہے کہ اس کو کولڈ سٹوریج میں ڈال دیا, چائنا کا کلیم ختم ہو گیا تائیوان پر, بٹ دے آر سیئنگ کہ ایک کانٹیکسٹ میں بات ہوتی ہے. پاکستان اور انڈیا کی ریلیشن شپ 66 ایئرز ہو چکے ہیں, اور 66 ایئر سے کشمیر کا پرابلم ہے. اور ہم یہ کہاں سے یہ ایزیوم کیا جا رہا ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ کشمیر ہم نہیں ڈیل کرنا چاہتے, کشمیر آپ رکھ لیں. ہم تو یہ کہہ ہی نہیں رہے. لیکن میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو شروعات بھی تو آگے کرنی ہے. ہمیں یہ بتائیے, کل میاں صاحب تمام مشکلات کو دیکھتے ہوئے, نریندر مودی صاحب کا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہوئے, جی کیا کہیں گے کل نریندر مودی صاحب کو وزیر اعظم نواز شریف صاحب؟ وہ ٹریڈ کی بات کریں گے یا کشمیر کی بات کریں گے, یہ بتا دیجیے.
نہیں دیکھیں پہلے میرا خیال ہے کہ یہ ہول رینج آف سبجیکٹس آئیں گے. میرا اپنا خیال یہ آئی ایم ناٹ پرائیویٹ ٹو دا ڈسکشن بیکاز میں تو آج خود پہنچا ہوں. یہ جو ڈیسیژن لیا گیا انویٹیشن وغیرہ اس دوران میں تھا بھی نہیں یہاں, تو آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی کیا ہوگا, اور یہ تو فورن آفس والوں کا ہے. بٹ آئی ایم شیور آئی کین ٹیل یو کہ پاکستان کل کشمیر کا سودا نہیں کرنے جا رہا, پاکستان اپنی کوئی پوزیشن گیو اپ کرنے نہیں جا رہا, لیکن یو اسٹل ہیو ٹو ڈیل. یہ جو آپ پرویز مشرف اور سب کی ایگزامپلس دیتے ہیں, یہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کی کچھ رسپانسبلٹیز بھی ہوتی ہیں, آپ ایفرٹ بھی کرتے ہیں اپنے سیلفش مقاصد کے لیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ انڈیا کو گیون کرنے کے لیے کر رہے ہیں. ہاں جب آگے اگر ڈسکشن ایسی ہوتی ہے جس میں ہم ایسے ٹریڈ کے سودے کرتے ہیں یا کشمیر گیو اپ کرتے ہیں تو پھر مخالفت کرنے کا بالکل حق بجانب ہوں گے سب. بالکل دوست صاحب, اگر اجازت ہے یہی سوال میں تو کرنی ہے. بالکل ٹھیک ہے, میں یہی سوال شاہد لطیف صاحب سے پوچھتا. شاہد لطیف صاحب, مشرف صاحب کے دور میں 8-9 سال جب کشمیر پر خصوصاً 6 جنوری 2004 کے بعد معاملات آگے بڑھنے شروع ہوئے, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ اور کشمیر کے سولوشنز اور کرکٹ سیریز اینڈ واٹ ناٹ, اس وقت کسی نے نہیں کہا ہم نے کشمیر کا سودا کر دیا. کشمیر کا سودا ہو بھی نہیں رہا تھا, اب ہو رہا نہیں. بات یہ ہے اگر وہاں سے لوگ یہاں پر آتے ہیں, میں بتاتا ہوں فرق کیا ہے. فرق یہ ہے کہ اب جو بات چیت ہو رہی ہے, آپ نے دیکھا کہ پچھلے 1 سال سے خاص کر اس حکومت کے ساتھ ایک ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹ ایم ایف این کے بارے میں, ٹریڈ کے بارے میں اور جو ہے انویسٹمنٹس کے بارے میں. بھائی بات یہ ہے کہ کیوں آپ اوور آل ایشو کو لے, اس وقت جنرل مشرف کے زمانے میں معاملات, جی میں اختلاف کرتا ہوں, میں نہیں ہونی چاہیے, نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے جو کور ایشوز ہیں نہ تو ان کو سائڈ ٹریک کیجئے اور نہ ہی ان کو بیک برنر پہ ڈالیے. یہ باسکٹس ہیں مختلف, دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے. کیوں نہیں چل سکتے؟ یہی تو چیلنج ہے. نریندر مودی کہتا ہے کہ میں وہ اسپیشل اسٹیٹس کشمیر کا ختم کرنے جا رہا ہوں, اسے آپ کیا کہیں گے؟ نہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پھر جو کلیمز آ رہے ہیں حکومت کے مختلف نمائندگان کی طرف سے کہ ہم کون سا سودا کرنے جا رہے ہیں, یہ تو کلیم ہی غلط ہو گیا. اگر آپ یہ اسیوم کر لیں, میرا نہیں خیال ہے کہ نریندر مودی کے سامنے بیٹھ کے کوئی کہہ سکتا ہے ہم یہاں پہ کشمیر لینے آئے ہیں. میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے کہہ رہا ہوں, اگر آپ کی یہ اپروچ ہے اور اگر آپ نے یہ ٹرائی کی, پاکستان کے عوام اس کی اجازت نہیں دیں گے اور پھر آپ کسی کو گمراہ نہیں کر سکیں گے. یہی سینٹیمنٹ ہے جو آج نظر آ رہا ہے کہ آپ جناب یہ جو ایکسائٹمنٹ ایم ایف این, اور ایم ایف این بھی کس کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں, جو آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ تھی, یہ کیا جلدی ہے؟ یہ شک و شبہات کو جو ہے جنم دے رہی ہے. نہیں, وہ گیٹنگ اے گڈ ڈیل اکارڈنگ ٹو دی گورنمنٹ. آپ کو ایک اچھی ڈیل مل رہی تھی, جو مرضی دے تھے, اچھی ڈیل مل رہی تھی, اگلے کے ساتھ کریں. آپ کی ٹیکسٹائل کو ایکسس مل رہی ہے, آپ کی تمام سرجیکل گڈز, سپورٹس گڈز کو ایکسس مل رہی ہے, اس لیے اگلی کے ساتھ کریں تاکہ اس سے کوئی گیو اینڈ ٹیک والا معاملہ ہو. تو مقصد یہ ہے تو ابھی ہم نے اس لیے تو کیا نہیں تھا شاہد لطیف صاحب, اگر آپ زبیر صاحب کہہ رہے اسی لیے اس حکومت کا انتظار کیا ہے ہم نے. حکومت کا انتظار وہ بالکل کیا تھا, ایگزیکٹلی دس واز دی ڈیسیژن جو ہے, آئی ایم پارٹ آف دیٹ ٹیم. وہ کس وجہ سے, اور پھر یہ بھی دنیا کے سامنے باقاعدہ لائیے کہ وائی اونلی ون ہمسایا. یہ بالکل میں ایگری کرتا ہوں اس بات سے. پراچا صاحب نے جو کہا ایران سے ڈیل کریں اور باقی ہمسائے, سینٹرل ایشین ریپبلک از فل آف اپرچونٹیز. یہ ایک ہی ہمسائے پہلے نام پہ ایران گئے اور جبکہ وہ ہمسائے ترکی 2 دفعہ زبیر صاحب جی, زبیر صاحب ایران سے کیا چیز کر رہے ہیں ٹریڈ؟ میں یہ کہہ رہا تھا ایران کے ساتھ ابھی 2 ہفتے پہلے دورہ کیا ہے. میں آ رہا ہوں پراچا صاحب, ایک سیکنڈ میں ذرا زبیر صاحب کچھ اس پہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں گورنمنٹ کا پوائنٹ آف ویو. جی زبیر صاحب, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ بالکل تمام ممالک کے ساتھ ٹریڈ اور تعلقات اچھے ہونے چاہیے, اور اسی وجہ سے ایران 2 ہفتے پہلے گئے تھے, چائنا 2 دفعہ جا چکے, ٹرکی 2 دفعہ وزٹ کر چکے ہیں, تمام افغانستان کافی دفعہ جا چکے ہیں. ہم جب بات کرتے ہیں ہم ریجنل پیس فالوڈ بائی ریجنل ٹریڈ کی بات کرتے ہیں, اس میں ہندوستان شامل نہیں. اور ایک اور چیز میں بتا دوں, یہ جو کہتے ہیں نا جلدی کیوں, 66 سال تو گزر چکے ہیں. جلدی اس وجہ سے کہ پاکستان کے 18-19 کروڑ عوام ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کو ہم کسی طرح سے معاشی حوالے سے بہتری لا سکیں, اس وجہ سے جلدی. لیکن ایٹ واٹ کاسٹ, یہ بھی کاسٹ کا بھی مسئلہ ہے نا. مسائل ہیں باقی ملکوں کے ساتھ, آپ کے اس طرح کے مسائل نہیں ہیں. آپ معیشت کی بات کیجئے, ادھر مسائل ہیں, تو معیشت کیا مسائل پہ ترجیح دینے جا رہے ہیں آپ؟ پراچا صاحب also wants to make a point, میں اس کا جواب پھر زبیر صاحب سے لیتا ہوں. جی پراچا صاحب, دیکھیں نا, سوال یہ عجیب سی بحث ہے کہ جی ہم ٹریڈ جو ہے, ہماری غربتیں بھارت کے ساتھ تجارت کی وجہ سے دور ہوں گی. 83 کروڑ افراد ہیں بھارت میں جو نصف ڈالر سے کم کماتے ہیں, وہاں پر میل ہا میل تک جھگیاں ہیں وہاں پہ, اور آپ یہاں پر معیشت کی تباہی کی اصل وجہ جو ہے وہ ٹیکس ہے کہ آپ امیروں سے ٹیکس نہیں لیتے. یہاں کا غریب آپ کو پال رہا ہے امیروں کو. یہاں جو ہے وہ ٹیلی فون کا ایک کارڈ ڈالتا ہے تو 25-30 روپے اس کے کٹ جاتے ہیں. قدم قدم پہ یہاں کا غریب ٹیکس دے رہا ہے.
اور آپ نے جو یہ سارا کیا ہوا ہے نہ آپ اپنی انویسٹمنٹ باہر کرتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں یہاں جو ہے وہ اپنی انویسٹمنٹ لے آئیں. کیسے یہ پولیٹیکل آرگیومنٹ اس لیے یہ جو دوہرے معیار ہیں نا جی اور تضادات اپنے وہ دور کریں. پاکستان کے اندر بڑے وسائل ہیں, ان کو استعمال کریں. اور یہ جو بھارت کی طرف دیکھنا یعنی یہ کہ ہم فریز کر دیں, یہ عملاً فریز کرنا ہے. یہ سی بی ایم کے لفظ بھارت کے ہیں یہ اور 64 سال سے چل رہے ہیں. اور اسی طرح یہ مسئلہ کشمیر کو فریز کر دیں, یہ ان کی اصطلاح ہے. یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی آپ ختم کر دیں, اس کا ذکر تذکرہ اذکار چھوڑ دیں. اگر کہیں متنازع بھی مانتے ہیں تو وہ اطلاع کہ آزاد کشمیر جو ہے وہ آپ کے پاس غلط ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمزور رویوں سے کبھی تعلقات بہتر نہیں ہوتے. اور آپ کو لگتا ہے کہ میاں صاحب کا دورہ پوزیشن آف ویکنس بن گئی ہے؟ ہم بھی چاہتے ہیں بھارت سے تعلقات بہتر ہوں. جنگ کوئی نہیں چاہتا اور جنگ مسئلے کا حل نہیں ہوتا اور جنگ ہوگی بھی نہیں. دونوں ملک نیوکلیئر طاقت ہیں لیکن اپنے اعصاب بھی تو کوئی مضبوط رکھیں. نیوکلیئر طاقت کے باوجود جنگ ہونے والی تھی 2001 میں. آپ صرف یہی نہیں کہ آپ 2001 کو دسمبر 2000 میں پارلیمنٹ اٹیک ہوا تھا, اس کے بعد پاکستان کے عوام کے لیے آئے ہیں اور یہاں سے ہی آپ کنجی نہ کھولیں کہ بھارت سے ٹریڈ ہوگی اور ہم بڑے خوشحال ہو جائیں گے. آپ اپنے دیکھیں کہ آپ کہاں ہیں. میں ذرا ظفر ہلالی صاحب, کیا نریندر مودی صاحب کے سامنے جب وزیر اعظم کل جا کے بیٹھیں گے کیا کشمیر پر بات کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ ایک ہوتی ہے آپ کو یعنی پبلک کنزمپشن کے لیے کسی ایک اس میں ایک مسئلہ کشمیر پر بھی گفتگو ہوئی, آپ جانتے ہیں وہ گفتگو کیسے ہوتی ہے, وہ پاسنگ ریمارک وہ دونوں سائیڈوں کی کنزمپشن کے لیے کچھ نہ کچھ بیچ میں ڈالا جاتا ہے. کیا سبسٹینٹیولی کشمیر پر بات ہو سکتی ہے یا بات ایکچولی ٹریڈ پہ ہوگی؟ سر دیکھیے پہلے تو جب وہ بیٹھیں گے اس وقت تو کسی سبجیکٹ پہ ڈیٹیل بات نہیں ہوگی. میرے خیال میں جیسے میں نے شروع میں کہا تھا the best thing that can emerge in talks سے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ they agree کہ سمٹ لیول میٹنگ پھر ہوگی, اس کے پہلے ان کے ڈیلیگیشنز میٹ کریں گے اور جو معاملے ہیں they will be put on the agenda. اس سے بہتر اور کچھ چیز نکل ہی نہیں سکتا اس سمٹ سے. اور یہ اگر یہ بھی نہیں نکلا اور یا اگر مودی صاحب ہیزیٹنٹ رہے تو پھر میرے خیال ہے that does not bode well for Pakistan India relations. نمبر 1. مگر میرے خیال میں یہ ایک اور موقع ملا ہے نواز شریف کو, اس کو وہ پوچھنا چاہیے. دیکھیے مودی صاحب, آپ جو ہیں آپ ایک جیالے ہیں ایک پارٹی کے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے اور ہم لوگ سب کو پتہ ہے کہ آپ پاکستان کو یو ریگارڈ پاکستان ایز این ان نیچرل کریشن. اب میں نہیں کہہ رہا کہ آپ یہ سمجھتے ہیں, اور میں مانتا ہوں کہ واجپئی صاحب جب آئے تو بڑا انہوں نے ہمارے کو یہ کیا, ری ایشور کیا, اور کافی حد تک وہ ری ایشورنس ہم مان بھی گئے. مگر ہمیں ایک دو تین چیزیں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے. اگر آپ چاہتے ہیں اس خطے میں امن ہو تو آپ بلوچستان میں کیا کر رہے ہیں, افغانستان میں کیا کر رہے ہیں, وہ افغان انٹیلیجنس کے ساتھ. لیکن کیا اتنی کینڈیڈ گفتگو ہو سکتی ہے نریندر مودی کے ساتھ؟ سر کیوں نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. میں 5 ڈیلیگیشنز پہ گیا ہوں, 5 ڈیلیگیشنز پہ گیا ہوں ہندوستان. اور جب آغا شاہی صاحب نے کیول سنگھ کے ساتھ کہا کہ بھئی تم لوگ کبھی نیوکلیئر فری زون کو مانتے ہی نہیں ہیں اور ہم نے بہت نیوکلیئر فری زونز چاہتے ہیں, کیا بات کیا ہے, تو انسٹیڈ آف سٹنگ ڈاؤن اینڈ آرگیوئنگ وہ جنرلٹیز کہتے ہیں کہ شاہی صاحب آپ تو کہتے ہیں بم, ہم تو کہتے ہیں گولی بھی نہیں چلنا چاہیے, اور ایسی بات اور ختم ہو گئی. دیکھیے بات اصل یہ ہے ہمارے ریزرویشنز ہیں and these are justified. اب کیا مودی صاحب کچھ کریں گے like واجپئی tried to address them, اگر وہ کریں گے تو there is some prospects. بالکل. میں بریک کے بعد مجھے یہ بتائیے گا کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار کل کی میٹنگ کا کس آؤٹ کم پر ہوگا, لیکن آپ کو ایک پرسنل آبزرویشن سی مجھے یہ لگتا ہے کہ نریندر مودی صاحب ایک ہیوی ویٹ باکسر ہے. جس طرح کا انہوں نے ایک امیج بنایا اپنا الیکشن کیمپین کے دوران, جو تقریریں انہوں نے کی, اور انہیں لگتا ہے ایک ہیوی ویٹ باکسر کے سامنے ہم نے ایک لائٹ ویٹ میاں صاحب کو ڈال دیا ہے, who's trying to be the nice guy in the region, trying to negotiate, trying to talk to them, sit on the table and accepting invitations. Will that help resolve the problem یا ہمارے لیے کمپاؤنڈ کر دے گا اس پرابلم کو؟ کیا مسئلہ حل ہوگا یا مسئلہ بڑھ جائے گا کہ ہم اگر یہ کمزوری دکھائیں گے؟ دوسرا, کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار کس چیز پہ ہوگا؟ بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد آپ کے ساتھ.
वेलकम बैक नाज़रीन। इस दौरे की कामयाबी और नाकामी का दारो मदार किन फैक्टर्स पर होगा? क्या होगा कि हम कहेंगे दौरा कामयाब हुआ? अगर इजाजत दें मैं बाहर से, और आई विल गिव यू द लास्ट वर्ड। पराचा साहब आप शुरू कीजिए सर, क्या होगा तो आप कहेंगे दौरा कामयाब है वरना नाकाम है? जी, मैं ये समझता हूं कि अगर कोई एक एजेंडा बन जाता है जिसे हम जामे डायलॉग कहते हैं, उसके लिए बनता है और जिसमें मसला कश्मीर को कम अज कम मुतनाज़ माना जाता है, और मैं बेशक शुरू करें सरकरीक से, सियाचीन से, लेकिन ये कि कहीं जो है वो हमारा एजेंडा ही सेट हो जाए तो उसके बाद हम ये समझेंगे कि कोई चीज हुई है। लेकिन अहम तरीन बात यह है कि भारत का नुक्ता नजर यह है कि आतंकवादी जो है वो वहां से आते हैं, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा है। हम कोई केस ही नहीं पेश करते दुनिया के सामने, खुद भारत के सामने, कि कितना क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पाकिस्तान में हो रहा है, थ्रू इंडिया भी और थ्रू अफगानिस्तान भी। और यहां जो कुछ हम लाशें उठा रहे हैं, इनके अंदर बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो भारत का है। और हमारे पास ये नहीं बताना चाहिए सर, मेरा आखिरी सेगमेंट है छोटा, इसलिए मुझे जरा आगे चलना पड़ेगा। जबकि उनके अपनी दस्तावेजात, उनका अपना अंडर सेक्रेटरी जाके कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि पोटा और यापा के लिए इन्होंने ये सारे ड्रामे किए थे, और उन्होंने बॉम्बे अटैक्स के बारे में भी यही कहा था। जफर हिलाली साहब, आप कैसे देखेंगे कि दौरा कामयाब है या नाकाम? बस जैसे मैंने आपको पहले कहा था, लिमिटेड अचीवमेंट, और ये हो सकता है कि दे एग्री टू मीट अगेन, और बड़ा अच्छा होगा और रियली कामयाब होगा इफ दे एग्री टू मीट अगेन इन पाकिस्तान एट द लेवल ऑफ द समिट। ठीक, वज़ीर आज़म के लेवल। ये जो चीजें जो पराचा साहब ने इंडिकेट किए हैं और साहब लोगों ने भी किया है, इस पे बातचीत हो। और मेरे ख्याल में अगर वाकई ये ट्रेड एग्रीमेंट अगर ये सब्सिडीज के मतलब को ये इसका फैसला हो गया है, और हमारी डेलीगेशन अपने अवाम को डेमोन्स्ट्रेट कर सकती है कि पाकिस्तान के फार्मर्स का नुकसान नहीं होगा कि इंडिया सब्सिडी दे रही है पानी पे, बिजली पे, खाद पे, और दे वोंट बी वाइप्ड आउट, और एक दिस इज अ रियलिस्टिक फियर, तो फिर वो भी अगर करना हो तो बेशक कर दें। चीन जो है उसके साथ तो हमने किया हुआ है। तो आई थिंक कि ये लिमिटेड अचीवमेंट ये अगर हो जाए तो आई थिंक दिस विजिट would have been successful for purposes of the public. Internally, एक चीज, one last word, मेरे ख्याल में बहुत as important if not more important is किस किस्म की केमिस्ट्री है मोदी और नवाज शरीफ की। अगर मोदी और नवाज शरीफ की वाकई केमिस्ट्री ठीक है तो many more things can happen, अगर नहीं है तो वो ये भी शायद ना हो। जुबैर साहब, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि हमारी खाद्य पॉलिसी सियासतदान इतने अरसे में डिक्टेट नहीं करते रहे हैं। सिविलियन हुकूमत आती है, आप लोग फैसले करते हैं और साथ ही बॉक्सिंग मैच शुरू हो जाता है आपके साथ। लेकिन जब फैसले जो लोग करते हैं, अभी भी मियां साहब गए हैं, इजाजत लेकर गए हैं सही क्वार्टर से, जिन लोगों ने फैसला करना है कि हिंदुस्तान के साथ क्या हो सकता है, आप जा सकते हैं या नहीं जा सकते, इस सारे कॉन्टेक्स्ट में जरा बताइएगा कितने ऑप्टिमिस्टिक है कि क्या मुमकिन है हिंदुस्तान के साथ? एक तो पहले मैं सवाल का, आपको इतना लोडेड सवाल का, वो आपकी अपनी इस्तलाह है ये सब कि जी वो इजाजत मांग के गए और स्टेक होल्डर्स को साथ लेके चलते हैं। एक मेरा ख्याल है ये तो स्टैंडर्ड बेहतर लाइन ये है वैसे, और इसी तरह से, जी हाँ, पहली बात। दूसरी बात मैं ये कह दूं कि जो ट्रेड एग्रीमेंट के हवाले से, बिकॉज मुझे पता है कि जितने भी स्टेक होल्डर्स थे, चाहे उनका ताल्लुक क्या एग्रीकल्चर सेक्टर से था, ऑटो सेक्टर से था, तमाम के साथ हमने हर एक के साथ बातचीत की थी। हमने ये देखा था कि कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिसमें हमारा फायदा है और कुछ ऐसी हैं जिसमें हमारा नुकसान है। लेकिन हमेशा जब आगे चलने की बात होती है तो शॉर्ट टर्म नहीं देख। सर उनके पास चलिए क्विकली सर। अब आप, मुझे माफी चाहता हूं जुबैर साहब को सुन नहीं पा रहे, लेकिन उन्होंने कहा कि हमने सारों को कॉन्फिडेंस में लिया। फैसला तो वैसे ही आप करते हैं। नहीं फैसले मैं पॉलिसियां तो उधर बनती हैं, उधर नहीं बनती हैं। नहीं, आप चूंकि बात कर रहे थे कि इसको सक्सेसफुल, मेरा ख्याल है उस मेन क्वेश्चन को मैं एड्रेस करें। मैं ये चाहूं कि अब